ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها ما شاء الله إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين سبحان الله وما رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش فرمان کے حافظ متی اللہ سیالوی آپ بندیال شریف ضلع خوشاں صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم عليك يا حبيب الله پوچھیں گے سبھی حشر سرکار کہا ہے سرکار پکاریں گے گناہ اگر کہا ہے سرکار سر گیتا اتارا آئے او سر گیتا اتارا آئے کملے والیا او سن تیرا سہارا سنو تیرا سہارا اے کوئی پاک مہینہ اے بولو کوئی پاک مہینہ اے کوئی پاک مہینہ اے
See.